الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون صدق الله العلي العظيم. آج کی مجلس کئی اعتبار سے اہمیت رکھتی ہے. اس لیے کہ کئی عناوین اس مجلس پر قائم ہو سکتے ہیں اور اس وقت چونکہ میرے سامنے اس مجمع میں علماء خطباء ادباء شعراء تشریف فرمائے اور ان میں سے میں تو سمجھتا ہوں کہ ہر ایک اس کا اہل ہے کہ وہ اس مجلس کو خطاب کرتا تو زیادہ بہتر ہوتا. خصوصیت کے ساتھ جناب ڈاکٹر کلم صادق صاحب قبلہ تشریف فرمائے اور اس بزم میں جو ذرت اس جگہ ہے وہیں آفتاب ہے. اہل قلم ہیں، ادبا ہیں، شعرا ہیں، علماء ہیں اور یہ سب جمع بھی ہوئے ہیں اس مناسبت سے کہ ایک ایسی شخصیت کے ایصال ثواب کی مجلس ہے جو میں ترکیب بدل رہا ہوں، ایسے شخص کے ایصال ثواب کی مجلس ہے جو صرف صاحب قلم نہیں تھا، صاحب کلمہ بھی تھا. تو قلم پر گفتگو ہو چکی ہے، کلمے پر آج ہو جائے. قرآن حکیم کی یہ آیت جسے اس وقت میں نے سرنامہ کلام قرار دیا ہے، یہ بھی بے پناہ آیت ہے اور اس سے
چند روز قبل اسی لکھنؤ میں ایک مجلس میں پڑھ چکا ہوں، اس میں میں نے ایک جملہ عرض کیا تھا، آپ کی اجازت سے اس جملے کو دہرانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، قرآن مجید کی کسی آیت کا ترجمہ کرنا آسان نہیں ہے، کم سے کم میرے لیے آسان نہیں، میں تو بالکل عاجز اور درماندہ ہو جاتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید کوئی عام کتاب نہیں ہے. الفاظ، کلمات کوئی حیثیت نہیں رکھتے، ان کی حیثیت ہی معین ہوتی ہے کہ کس کے قلم سے ادا ہوئے ہیں یا کس کی زبان سے ادا ہوئے ہیں. الفاظ کی اپنی کوئی حیثیت نہیں. ابھی میں نے اس سے پہلے جو عرض کیا تھا کہ الفاظ تو ڈکشنری میں، لغت میں، جسے میں کہتا ہوں کہ وہ الفاظ کا مقبرہ ہے، کتاب لغت ڈکشنری الفاظ کا مقبرہ ہے، مردہ الفاظ کا مجموعہ ہوتا ہے ڈکشنری میں، لغت میں. لغت میں معنی نہیں ملتے، لغت میں ایک لفظ کے بدلے دوسرا لفظ ملتا ہے. معنی تو جہان معنی میں ہوتا ہے. تو الفاظ کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، الفاظ کی حیثیت ہی معین ہوتی ہے کہ یہ کس نے کہا، کس نے لکھا، نسبت کس سے ہے. اس لیے کسی اور کا کلام آ جائے تو ترجمہ آسان ہوگا، مگر جب کلام کلام اللہ ہے تو ترجمہ کسی بندہ خدا سے ممکن نہیں ہو سکتا، ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے، تعلیمی ضرورت کے تحت، تعلیمی ابتدائی تعلیمی ضرورت کے تحت ترجمے ہوئے ہیں، ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے. یہ ہماری ابتدائی تعلیمی ضرورت کو کسی حد تک پورا کریں گے، مگر یہ ترجمے مکمل طور پر مراد مشیت کے سم کو منکشف کر سکیں، یہ ممکن نہیں ہے. پروفیسر شمس الرحمان فاروقی صاحب تشریف فرمائیں، انہوں نے بھی تفہیم غالب لکھی، اور جناب نیر مسعود صاحب قاب اثرہ، انہوں نے بھی تعبیر غالب لکھی، اور جتنے بھی شارحین غالب ہیں، اب تو ان کی فہرست تقریباً 150 سے زیادہ ہے، وہ سب جمع ہو جائیں اور کہیں اس شعر کے یہ معنی ہیں، اس شعر کے یہ معنی ہیں، اس شعر کے معنی ہیں، اور اس کے بعد غالب آ جائیں. اور غالب کہیں یہ کیا، ارے بھائی میرے کہنے کا مقصد تو کچھ اور ہی تھا. اب آپ بتائیں کہ اس شعر کے معنی کون سے معنی معتبر قرار پائیں گے، وہ جو شمس الرحمان فاروقی صاحب بتائیں گے یا وہ جو غالب بتائیں گے؟ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ وہی معنی معتبر ہوں گے جو غالب بیان کریں گے کہ میرے اس شعر کے معنی یہ ہیں. تو اب ہم جیسے خاکی، خاطی، گنہگار، نارسا، کند ذہن کلام خداوندی کا ترجمہ کرتے رہیں اور یہ سوچ لیں کہ حق ادا ہو گیا، ممکن ہی نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے. بس ہماری ابتدائی تعلیمی ضرورت پوری ہو جاتی ہے کسی حد تک، اور اگر اس سے ذرا سا آگے بڑھیں تو پھر کیفیت یہ ہوتی ہے کہ واقعاً اگر ادب الہی اور عشق الہی اور ادب کتاب مجید ملحوظ خاطر ہے اور انسان کا باطنی تعلق قرآن مجید سے ہے، تو ہر لفظ کلید علوم ہے،
قرآن مجید کا ہر کلمہ نہ جانے کتنے علوم کی کنجی ہے. یہ میں چند روز قبل اسی لکھنؤ میں عرض کر چکا ہوں, اپنی ہی تقریر سے اقتباس کیا ہے, کسی اور کی تقریر سے نہیں. ابھی چند روز کی بات, اب یہی آیت دیکھ لیجیے, عجیب و غریب آیت ہے. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ, کیا تم نے نہیں دیکھا, یہ کیا تم نے نہیں دیکھا, یہ انوکھا اسلوب استفہام. کیا تم نے نہیں دیکھا, یہ عجیب و غریب استفہام ہے, اور یہ اسلوب استفہام قرآن مجید نے بار بار مختلف مواقع پہ برتا ہے. خالق استفہام کسے کہتے ہیں, آپ اساتذہ سے پوچھ لیں. استفہام کہتے ہیں طلب فہم. طلب فہم تو وہ کرے کہ جو فہم نہ رکھتا ہو. پروردگار جب استفہام کا اسلوب اختیار کرے گا تو اس لیے نہیں کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ وہ ہم سے یا قرآن کے قاری سے یا تالی سے یا سامع سے طلب فہم کر رہا ہے, بلکہ وہ خود اس کے اندر ایجاد فہم کر رہا ہے. اس کی قوت کو, اس کی قوت کو مہمیز فرما رہا ہے. کیا تم نے نہیں دیکھا, یعنی دیکھو تو صحیح. یہ تربیت کا انداز ہے. کلام رب کا ہے تو اس کے اسلوب میں تربیت کے تقاضوں کو پورا کیا گیا ہے. اچھا, کیا تم نے نہیں دیکھا, کیا نہیں دیکھا. کیف ضرب اللہ مثلا, کہ اللہ نے کیسے مثال دی ہے, کس چیز کی. کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ, کلمہ طیبہ کی مثال شجر طیبہ سے. واقعا حیرت انگیز. اب بتائیے, خدا کی قسم تمام ادبا شعرا بیٹھے ہوئے ہیں, اہل سخن بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر, استعارہ ساز ذہن لے کر بیٹھے ہوئے ہیں, علامت ساز ذہن لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. اردو کی علامتی شاعری اور استعاراتی شاعری اور مرثیہ کے استعاراتی نظام پر نظر رکھنے والے اور نظریہ رکھنے والے بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے پوچھیے ذرا, صرف یہ دیکھیے کہ پروردگار پوچھا کیا تم نے غور نہیں کیا کہ کیسے اللہ نے کلمہ طیبہ کی مثال دی ہے شجر طیبہ سے. کہاں کلمہ کہاں شجرہ, دونوں میں مماثلت کیا ہے, مشابہت کیا ہے, مماثلت کیا ہے. غور فرمارے ہیں, بھائی مثال دی جاتی ہے کسی چیز کو, کسی چیز سے مشابہ قرار دیا جاتا ہے تو کچھ وجوہ مشابہت ہوتے ہیں, نہیں کچھ وجہ شبہ ہوتی ہے نا. کلمے میں, یہ کلمہ جو ہماری زبان سے ادا ہو رہا ہے, اس میں اور شجرے میں کیا مشابہت ہے, کیا وجہ شبہ ہے. اب دیکھیے, یہ بحث سنگین ضرور ہے, خالص علمی اور ادبی ہے, مگر اگر آج کی مجلس میں ایسا موضوع نہ چھیڑا جائے تو پھر کس بزم میں اور کس مجلس میں اس طرح کا عنوان چھیڑا جا سکتا ہے. آپ غور فرمائیں, یہاں پر چونکہ وقت دامن وقت میں گنجائش بالکل نہیں ہے, اس لیے میں عناوین قائم کر رہا ہوں اور آگے بڑھ رہا ہوں, تفصیل و تمہید و مقدمات اور پھر استنتاج و استنباط, یہ سب آپ کی ذہانتوں پر چھوڑا, یہ سب آپ کی ذہانتوں پر. اور آپ غور فرمائیں, بات ہے کلمے کی اور شجرے کی, بس توجہ برقرار رکھیں. اب میں ایک ادبی نظریے کی طرف اشارہ کر کے آگے بڑھوں, تاکہ بزرگوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے, بچوں کے لیے ایک اشارہ ہو جائے. ادب میں یہ مسلمہ ہے کہ اسلوب اور شخصیت میں وحدت ہوتی ہے, اسٹائل اور پرسنالٹی. شخصیت میں ادیب, شاعر, فنکار, خطیب, اس کی شخصیت میں اور اس کے اسٹائل میں
وحدت ہوتی ہے، مماثلت نہیں وحدت ہوتی ہے. کچھ نقاد کہتے ہیں مماثلت، کچھ کہتے ہیں نہیں وحدت ہوتی ہے. جو شخصیت ہوتی ہے وہی اسلوب میں ظاہر ہوتی ہے. نیر مسعود کی اپنی ایک شخصیت تھی، اب ان کی تحریریں پڑھیں، جو لوگ ان سے جس قدر قریب رہے ہیں وہ گواہی دیں گے کہ صاحب جیسی شخصیت تھی ویسا ہی اسلوب ہے. متین شخصیت تھی، متین اسلوب ہے. عالم شخصیت تھی، عالمانہ اسلوب ہے. پاکیزہ فطرت تھے، پاکیزہ تحریریں لکھیں. واقعاً ادیب تھے تو کہیں ادبی معیار کو مجروح نہیں ہونے دیا. واقعاً دانشور تھے تو دانشورانہ دل سوزی پوری طرح تحریروں میں موجود ہے. جتنے بھی رخ ہو سکتے ہیں شخصیت کے وہ سب اسٹائل میں موجود ہیں. اور ہمارے اسلوب اور شخصیت، اگر عام ادیبوں نے یہ درک کر لیا مسئلہ کہ شخصیت اور اسلوب میں یگانگت ہوتی ہے، شخصیت اور اسلوب میں وحدت ہوتی ہے، شخصیت اور اسلوب میں اگر مکمل وحدت نہ صحیح تو مشابہت ضرور ہوتی ہے، تو اسلوب یعنی کلمہ، شخصیت یعنی شجرہ. اب آپ سوچئے کہ یہ چونکہ ایک نیچرل فینومینا ہے، پروردگار نے ہر انسان کو تخلیق کیا، ہر انسان کے دہن میں زبان رکھی، ہر انسان کے ذہن میں فکر رکھی، ہر انسان کے قلب میں جذبہ رکھا، ہر انسان کی شخصیت کو ایک پیکر اظہار عطا کیا، اس کے بعد کہا غور نہیں کیا تم نے تمہاری شخصیت اور تمہارے کلام میں وحدت ہے یا نہیں؟ اگر استقرائی ذہن سے کام لو تب بھی، استنباطی ذہن سے کام لو تب بھی کلمے اور شجرے میں وحدت ہے. اگر تمہارے کلام میں، تمہاری شخصیت میں وحدت ہے تو ذرا غور کرو خالق کے کلام میں اور صفات خالق میں وحدت ہوگی یا نہیں. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. اسی لیے میں یہ طالب علمانہ جملہ کئی برس سے کہتا آ رہا ہوں کہ جو لوگ علم کلام کی کتابوں میں سرگردہ ہیں اور دوسرے مصادر سے ذات حق اور صفات حق پہ گفتگو کرنا چاہتے ہیں، یہ راہ و روش درست نہیں ہے. ان رہ کے تو میروی پہ ترکستان است، یہ راستہ استنبول کو جا رہا ہے، کعبے کی طرف نہیں جا رہا ہے. اگر ذات حق کو سمجھنا ہے، صفات حق کو سمجھنا ہے تو بس کلام حق پڑھتے رہیے، صفات حق آشکارا ہوتے چلے جائیں گے. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. آپ نے سمجھ کیسے لیا کہ قرآن چھوڑ کے خدا سمجھ میں آ جائے گا؟ قرآن چھوڑ دیا، قرآن کو جزدان میں رکھ دیا، قرآن کو تاق میں رکھ دیا، ابن سینا کو پڑھے چلے جا رہے ہیں، فارابی کو پڑھے چلے جا رہے ہیں، ملا صدرہ کو پڑھے چلے جا رہے ہیں، ابن عربی کو پڑھے چلے جا رہے ہیں، سب زواری کو پڑھے جا رہے ہیں. ارے بھائی یہ سب ہوں گے مگر براہ راست قرآن تو پڑھنے کی کوشش کریں. ہاں مگر دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں کہ پروردگار عالم نے یہاں اسی لیے متوجہ کیا کلمہ طیبہ کو شجر طیبہ سے ملا کر کہ دیکھو صرف قرآن صامت پہ نظر نہ رکھنا، قرآن ناطق تک پہنچنے کی کوشش کرنا. صرف قرآن صامت نہیں، اب یہ جملہ بھی کیا کہوں، پچھلی تقریر میں بھی اتفاق سے آ گیا تھا لیکن پھر چونکہ جملہ اہم ہے، موضوع اہم ہے، محتوی اہم ہے، مراد اہم ہے اور پیغام ہے اس میں، اس لیے دہرا رہا ہوں. ہم اس کتاب کو قرآن یہ دو تفتیوں کے درمیان
جسے کوئی بھی کاتب لکھ دیتا ہے، کسی کا بھی کاتب لکھ دیتا ہے، لکھنے میں غلطی بھی کر دیتا ہے۔ کاتبوں نے قرآن لکھنے میں غلطی کی ہے یا نہیں؟ ارے بعض غلطیاں تو 1400 برس سے چلی آ رہی ہیں۔ مسلم ہے کہ قرآن میں جو رسم الخط ہے وہ درست نہیں ہے۔ میں مثلا ایک مثال دے کر آگے بڑھ جاؤں، شے کیسے لکھیں گے آپ؟ ارے بھائی شین یہ شے، خود قرآن مجید میں سینکڑوں جگہ لکھا ہوا ہے شین یہ شے، ایک جگہ شین الف یہ لکھا ہوا ہے، بیچ میں الف ہے مگر بقاعدہ انگریزی سائلنٹ۔ یعنی لکھا ہے شائے، پڑھیں گے شائے، کیونکہ وہ جس کاتب نے لکھا تھا اس سے غلطی ہو گئی۔ متن قرآن کی بات میں کر رہا ہوں، اور ہمارے یہاں متن قرآن کی بات کر رہا ہوں۔ تو صرف قرآن صامت تک یہ جو دو دفتیوں کے درمیان جسے کوئی بھی کاتب لکھ سکتا ہے، اس پہ بھروسہ نہ کیجئے، اس قرآن پر اعتماد کیجئے جسے خود قلم کل کے قدرت نے لکھا ہے، قلم مشیت نے لکھا، کل کے قدرت نے لکھا، اس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے جو قرآن تصنیف کیا، ذات حق نے اپنے دونوں ہاتھوں سے، ذات حق نے اپنے دونوں ہاتھوں سے جس قرآن کو تصنیف کیا، وہ قرآن قرآن صامت نہیں، قرآن ناطق ہے، اس کا نام محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اصل قرآن کیا ہے؟ یہ لکھا ہوا قرآن اصل قرآن ہے یا محمد اصل قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ بس اب تھوڑی دیر آپ کہیں گے دیکھیں یہ عجیب و غریب باتیں کرنے لگے، نہیں کوئی عجیب و غریب باتیں نہیں ہیں۔ کلمے کا اطلاق، یہ شخصیت اور اسلوب اور اس کی وحدت اور کلمہ طیبہ اور شجر طیبہ، یہ ساری بحثیں ذہن میں رکھیں، اور اس کے بعد قرآن مجید سے ایک آیت صرف پڑھوں گا چونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے۔ جہاں پروردگار عالم نے لفظ کلمے کا اطلاق ایک زندہ فرد پر کیا ہے، کلمہ، ہم کلمہ کسے کہتے ہیں؟ لفظ، ورڈ۔ پروردگار نے کیا کہا؟ غالباً سورہ مبارکہ آل عمران میں ہے کہ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ المسیح ابن مریم، اے مریم اللہ آپ کو بشارت دیتا ہے ایک کلمے کی، بشارت دیتا ہے کس کی؟ کلمے کی۔ یہ لفظ نہیں ہے کہ بیٹے کی، نبی کی، رسول کی، پروردگار اے مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ المسیح ابن مریم، پروردگار بشارت دیتا ہے کلمے کی، اللہ اپنے کلمے کی بشارت دیتا ہے۔ اور یہ کلمہ کیا ہے؟ یہ کلمہ کیا ہے؟ مسیح خود۔ اب پورے عالم نصرانیت سے پوچھئے انجیل ورڈ آف گاڈ ہے یا خود عیسیٰ ورڈ آف گاڈ؟ کلمت اللہ انجیل ہے یا کلمت اللہ خود پروردگار کی شہادت، خود عیسیٰ؟ عیسیٰ خود کلمت اللہ ہے۔ توجہ رکھیے، چونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے اس لیے پھر عرض کر رہا ہوں، مثالیں، تمہیدیں، مقدمے آپ کی ذہانتوں پہ چھوڑا۔ اگر عیسیٰ کلمت اللہ ہے قبل اس کے کہ انجیل کلمت اللہ ہو، تو پھر میرا یہ معروضہ بھی تسلیم کیجئے، قرآن کلام اللہ ہے مگر اصل میں کلام اللہ محمد عربی ہے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ محمد خود کلمت اللہ ہے، محمد ورڈ آف گاڈ ہے، قرآن ورڈ آف گاڈ ہے مگر اصل میں محمد ورڈ آف گاڈ ہے، محمد مسمی ہے، قرآن اسم
قرآن نام ہے کس کا؟ ابھی بہت پرانی مثال ہے، بہت میں دے چکا ہوں اسی امام باڑے میں غالباً کئی برس پہلے. پروردگار ان جوانوں کو سلامت رکھے اور توفیقات میں اضافہ فرمائے. یہ جو مجھے کھینچ کے لکھنؤ لے آتے ہیں، رضوان سلمہ اللہ اور ان کے برادران، اور یہ جناب سراج مہدی صاحب، تو انہی حضرات کی دعوت پر حاضر ہوا تھا. تو میں نے یہاں یہ بات عرض کی تھی، آج پھر یاد دلا دوں کہ پرانی فلسفے کی کتابوں میں اطوار وجود کا ایک عنوان ہے، یعنی فیزز آف ایگزسٹنس، اور اس کو چار میں حصر کیا گیا ہے، اگرچہ وہ حصر بے بنیاد ہے اور وہ بحث فضول ہے، بے بنیاد بحث. چار میں حصر نہیں، فیزز آف وجود تو ہیں، سب نے لکھے ہیں، طالب علموں سے بھی گفتگو سنا کیجیے. چار اطوار وجود، ایک ہے وجود لفظی یا وجود ملفوظی، دونوں طرح لکھا ہے. ایک ہے وجود کتبی یا وجود مکتوبی، اور ایک ہے وجود ذہنی، اور ایک ہے وجود حقیقی یا وجود خارجی. بس یہ چار. میرا اعتراض اپنی جگہ ہے، وہ رسالہ اپنی جگہ الگ ہے، کہ یہ چار میں حصر کوئی دلیل نہیں رکھتا. بھائی حصر کی کوئی دلیل ہونی چاہیے. لفظ مثلا جناب نیر مسعود صاحب رحمۃ اللہ علیہ، رضوان اللہ تعالی علیہ، طیب اللہ رمسہ، طیب اللہ ثراہ. نیر مسعود، اب آپ نے مجلس کے اشتہار میں دیکھا ہوگا نیر مسعود، تو یہ جو لکھا ہوا تھا یہ کیا تھا؟ وجود مکتوبی یا وجود کتبی لکھا ہوا نام. جب یہ نیر مسعود پڑھا آپ نے، تو ذہن میں ان کی شخصیت آ گئی. یہ جو ذہن میں شخصیت آئی، یہ تھا وجود ذہنی. جس نے ان کو دیکھا ہے، جیسے ہی اس نے پڑھا نیر مسعود، ذہن میں نیر مسعود کا چہرہ آ گیا، ان کی شخصیت آ گئی. تو یہ جو ذہن میں آیا، یہ وجود ذہنی. کہیں اعلان ہوا کہ نیر مسعود صاحب کے اس اعلی ثواب کی مجلس ہوگی، کہنے والے نے کہا، لفظ ادا کیا، یہ جو لفظ ادا ہوا تو یہ تھا وجود لفظی یا وجود ملفوظی. جیسے ہی لفظ ادا ہوا، ذہن میں پھر نیر مسعود کا تصور آ گیا. یہ تین فیزز ہوئے، وجود کتبی لکھا ہوا، وجود ذہنی ذہن میں، وجود لفظی لفظ بولا ہوا. وہ جو اصل وجود تھا اسے کہتے ہیں وجود حقیقی یا وجود خارجی. تو یہ فلسفی اس زمانے کی ہے، قدیم، جب وجود خارجی کو دیکھ کر اگر منعکس کرنا ہوتا تھا تو دو ہی طریقے تھے، یا نام پکارا جائے یا نام لکھا جائے. چوتھا وجود خود بخود پیدا ہوتا تھا ذہن میں. تو لوگوں نے سمجھا کہ بس چار میں حصر ہے، فیزز آف ایگزسٹنس چار سے زیادہ نہیں ہو سکتے. اب آپ نیر مسعود کا نام نہ لکھیں، روکے پہ ان کی تصویر صرف چھاپ دیں. میسج کنوے ہوگا یا نہیں؟ یہ نہ لکھا ہوا لفظ ہے، نہ بولا ہوا لفظ ہے. تو یہ جو تصویر ہے، یہ ایک فیز ہے یا نہیں؟ اب چونکہ تصویر کھینچنے کا دستور نہیں تھا، وہ آلات نہیں تھے، وہ فن نہیں ایجاد ہوا تھا سقراط یا افلاطون یا ارسطو کے زمانے میں، تو انہوں نے اطوار وجود کو چار میں منحصر کر دیا. اب ہم جانتے ہیں کہ فوٹوگرافی بھی ہو سکتی ہے، تو اس طرح پانچواں فیز وجود کا بھی موجود ہے. اور صرف فوٹوگرافی نہیں ہو سکتی، کوئی سنگ تراش نیر مسعود صاحب کا مجسمہ تیار کر دے، یہ نہ لفظ ہے بولا ہوا، نہ یہ لفظ ہے لکھا ہوا، نہ یہ فوٹو ہے،
چھپا ہوا. یہ چھٹا طور وجود اس لیے ہے کہ انہی کے وجود کی طرف ذہن کھولے جاتا ہے. اور ہمارے یہاں اور ایک طریقہ ہو سکتا ہے, نہ لکھا ہوا نام ہو, نہ کوئی ان کا نام بول رہا ہو, نہ تصویر سامنے ہو, نہ مجسمہ سامنے ہو, ان کی آواز کوئی سنا دے. تو جس نے انہیں دیکھا ہے اور ان کی آواز کو پہچانتا ہے, فوراً ذہن میں شخصیت آ جائے گی. تو آپ نے دیکھا کہ اطوار وجود بڑھتے چلے جا رہے ہیں, آپ نے دیکھا کہ اطوار وجود بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو اطوار وجود کا بہت چہروں پہ ایک تاثر تھا جو میں نے کہا کہ بے بنیاد بات ہے. چار اطوار وجود کا حصر بے بنیاد ہے, کوئی دلیل نہیں ہے. صرف لاعلمی دلیل تھی کہ اس سے زیادہ اطوار وجود سے واقف نہیں تھے. اور ہمارے یہاں تو اطوار وجود بہرحال بہت ہیں. اطوار وجود, وجود کے نام و تناہی, گوناگوں ابعاد جتنے بھی ہیں اسی اعتبار سے اطوار وجود ہیں. انہیں حصر نہیں کیا جا سکتا, ممکن نہیں ہے. نہ کوئی غیر خدا وجود کو حصر کر سکتا ہے, نہ کوئی غیر خدا اطوار وجود کو گن سکتا, ممکن نہیں ہے. توجہ فرما رہے ہیں, ممکن نہیں ہے. بہرحال گفتگو بہت سنگین ہو گئی, پیور فلسفی آ گئی. لیکن اس سے اب یہ تو بحث تھی, یہ ہمارے نوجوان ذہنوں کے لیے تحفہ. لیکن پلٹ کے وہیں آ جائیے, چار یا چالیس یا چار سو یا چار ہزار یا چار لاکھ جتنے بھی اطوار وجود ہوں, اطوار الگ ہیں, حقیقی وجود الگ ہے. پہلی غلطی وہاں یہ ہے, اس چار اطوار وجود میں بھی جب کہتے ہیں اطوار وجود چار ہیں, آپ کہیے اطوار وجود تین ہیں, اصل وجود ایک ہے. فلسفے کے متن کی تنقید کیجئے, غلط لکھا آپ نے. کیا اطوار وجود چار ہیں؟ وجود ایک ہے, باقی سب اطوار وجود. یہ بات سمجھ میں آ جائے تو وحدت میں کثرت, کثرت میں وحدت سمجھ میں آ جائے. صلوات پڑھتے محمد والے. وجود بس ایک, ایک سے زیادہ وجود نہیں ہے. اس ایک وجود حقیقی کے علاوہ جو کچھ ہے سب اس وجود کا پرتاؤ, سب اس وجود کے اطوار. تو بولا ہوا لفظ ایک طور, لکھا ہوا لفظ ایک طور, نقاشی ایک طور, عکاسی ایک طور, سنگ تراشی ایک طور, آواز کی شکل میں ایک طور. اطوار انگنت ہیں, اصل وجود بس ایک ہے. نیر مسعود نے 30 کتابیں لکھیں, یہ 30 کے 30 کتابیں ان کے اطوار وجود ہیں. نیر مسعود ایک تھا. نیر مسعود نے 300 مقالے لکھے, یہ 300 مقالے سب اطوار وجود ہیں, نیر مسعود ہیں. نیر مسعود ایک تھا, واضح ہے. اگر یہاں تک بات آ گئی تو بس تیزی سے آگے بڑھا دوں. قرآن مجید یہ دو دفتیوں کے درمیان الفاظ کا مجموعہ, یہ لکھا ہوا ہے وجود کتبی. یہ جو قاری انتہائی لہن کے ساتھ پڑھتے ہیں یہ ہے وجود لفظی. یہ جو حافظ کے ذہن میں ہے وہ ہے وجود ذہنی. یہ سب اطوار وجود قرآن ہیں. اصل وجود قرآن کہاں ہے؟ تلاش کرنا پڑے گا. جب تک ذات محمد تک نہ پہنچو گے, اس قرآن کی جستجو مکمل نہیں ہو سکتی. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. محمد ہے قرآن کا وجود حقیقی, یعنی محمد ہی ہے کلمۃ اللہ, یعنی محمد ہی ہے کلمہ طیبہ, یعنی محمد ہی ہے ورڈ آف گاڈ. قرآن اس کا وجود کتبی ہو, وجود لفظی ہے. مجھے معلوم ہے بحث سنگین ہو گئی اور جدید ہے, مگر بحث بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی پر
پروفیسر نیر مسعود، سید نیر مسعود رضوی کی روح پرفتوح کا ایک باطنی تصرف ہے جو یہ بحث میری زبان پر آ گئی، چونکہ وہ ہمیشہ پرانے متن میں نئے معنی تلاش کیا کرتے تھے. آج ہم نے بھی فلسفے کے نئے پرانے متن میں نئے معنی تلاش کیے ہیں، اور یہ تو خیر میری 20 برس پرانی بحث ہے، یہ تو آج دہرا دی میں نے. تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ ہے ورڈ آف گاڈ، وہ ہے اصل قرآن، وہ ہے قرآن کا وجود حقیقی. اور جب وہ وجود حقیقی ہیں تو بات وہیں ختم نہیں ہوگی. ہر وہ فرد جسے مصطفیٰ اپنی جان کی جگہ رکھیں، مصطفیٰ اگر فرما دیں، اور ابھی ٹھہریے گا، اگر میں کوئی حدیث پڑھوں تو کوئی صاحب کہہ سکتے ہیں یہ حدیث ضعیف ہو سکتی ہے، یہ حدیث کا راوی آپ کا ہو سکتا ہے، ہمارا نہیں ہے. میں دست ادب جوڑ کے کہوں، اگر قرآن میں خدا کسی کو نفس مصطفیٰ کہہ دے، تو اب حدیث کی بات نہیں ہے، اب خود کلام الہی کی بات ہے. خدا فرما رہا ہے. جہاں آیہ مباہلہ آپ سب کے ذہنوں میں ہونی چاہیے، ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. شکل میں نازل ہوئی اور وہ موسیٰ کے ہاتھوں میں آئی. قرآن مصطفیٰ سے الگ نہیں ہے، قرآن قلب مصطفیٰ پہ نازل ہوئی. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. تورات الواح کی شکل میں نازل ہوئی نا، سب کہتے ہیں اجماع امت، اجماع امت. تورات الواح کی شکل میں نازل ہوئی اور دست موسیٰ پر آئی. قرآن، خود قرآن کہتا ہے قلب محمد پہ نازل ہوا. کسی پتھر کی لوح پہ قرآن نہیں آ سکتا تھا، اگر یہ کسی پہاڑ پہ نازل ہوتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. قرآن، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، اگر یہ قرآن ہم کسی پہاڑ پہ نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ وہ خشیت سے، خشوع سے اتنا مضطرب ہوتا، تحمل نہیں کر سکتا تھا، ریزہ ریزہ ہو جاتا. تورات میں اور قرآن میں یہ فرق ہے، موسیٰ اور محمد میں وہ فرق ہے.
صلوات پڑھنے محمد والے تورات الواح پہ نازل ہوئی, قرآن لوح پہ نازل نہیں ہوا. قرآن جس تورات جن لوحوں پہ نازل ہوئی وہ لوحیں خود سے نہیں ٹوٹی. اب حد ادب ہے, بس اس سے زیادہ نہیں کہوں گا, اس لیے کہ جلالت موسیٰ بھی سامنے ہے. موسیٰ کی جلالت بھی سامنے ہے, علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام. تورات نازل ہوئی, تورات ورڈ آف گاڈ ہے, تورات کلام خدا ہے, مگر جس طرح اللہ کی ہر چیز مخلوق ہے, یعنی یہ صحن میں جو ذرات ہیں کس کی مخلوق ہیں؟ کسی سائنسدان کی؟ آئنسٹائن کی مخلوق ہے؟ اور امام باڑے کے باہر کچھ جانور ٹہل رہے ہوں گے, یہ کیا ڈارون کی مخلوق ہے؟ ذرات ہوں بے جان, نباتات ہوں, حیوانات ہوں, انسان ہوں, جن ہوں, ملک ہوں, جو بھی ہیں, سب مخلوق اللہ کی, مگر تفاوت ہے یا نہیں؟ ذرہ ذرہ ہے, شجر شجر ہے, حیوان حیوان ہے, انسان انسان ہے, انسان انسان ہے, فرشتہ فرشتہ ہے. اللہ کے مخلوقات میں جس طریقے سے تفاوت ہے, اسی طرح اللہ کے انبیاء میں تفاوت ہے. تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ, ہم نے بعض رسولوں کو بعض پہ فضیلت بخشی, اور جس طرح فضیلت میں اللہ کے نبیوں میں تفاوت ہے, اسی طرح اس کے کلام میں تفاوت ہے. تورات کا رتبہ اپنی جگہ, قرآن کا رتبہ اپنی جگہ. تورات کا تحمل ایک پتھر کی چٹان کر سکتی تھی, قرآن کا تحمل قلب مصطفیٰ کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا تھا. بات کہاں سے کہاں چلی جا رہی ہے, لیکن میں صرف اس نقطے تک لا کر سمیٹ دوں بحث کو, سمیٹ دوں بحث کو. بہت بے پناہ طویل بحث ہے یہ, اور خدا کا شکر ہے آپ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. میں بزرگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, جوان نوجوان میرا ساتھ دے رہے ہیں اس وقت, لیکن میں سمیٹ دوں بحث کو اس نقطے پر کہ قرآن بھی کلام اللہ یا کلمت اللہ ہے. مصطفیٰ کی ذات خود کلمت اللہ ہے. توجہ رکھیے گا, عجیب منزل آ گئی. اب دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں, اور یہ مقدمات اس منزل تک لے آئے آپ کو, کہ قرآن اور مصطفیٰ میں وحدت کا رشتہ ہے یا وہ رشتہ ہے جو اسم اور مسمی میں ہوتا ہے, نام اور صاحب نام میں ہوتا ہے. تو بس ایک بات یاد رکھیے گا, ایک بات یاد رکھیے گا, اب کبھی بھی محمد کو اپنا جیسا کہنے کی, جسارت نہ کیجیے گا, ورنہ پہاڑ تو ریزہ ریزہ ہو جائے, آپ جل کے راکھ ہو جائیں گے. صلوات پڑھنے محمد والے. نازل ہو جائے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے, اور آپ اگر حوس کریں, آرزو کریں, تمنا کریں کہ قرآن آپ کے قلب مبارک پر نازل ہو جائے, تو یقین کیجئے کہ کیا شعلے بھڑکیں گے, اور کس طریقے سے وہ جل کر راکھ ہو جائے گا. اگر یہ بات سمجھ میں آ گئی تو خبردار مصطفیٰ کو اپنا جیسا کہیے گا نہ کہیے گا. اور یاد رکھیے یہ جملہ بھی, طویل بحث کو سمیٹ کے کر, نہ مصطفیٰ کو اپنا جیسا کہیے گا, نہ ان کو اپنا جیسا کہیے گا جن کو مصطفیٰ نے اپنا جیسا کہا. حفظ مراتب کا خیال رہے, اسلام یعنی حفظ مراتب, توحید یعنی حفظ مراتب, حفظ مراتب کا خیال رکھیے گا, حد سے تجاوز نہ کیجیے گا, حد سے تجاوز نہ کیجیے گا. نہ مصطفیٰ کو اپنا جیسا سمجھیے گا, نہ ان کو اپنا جیسا سمجھیے گا جن کو مصطفیٰ نے اپنا جیسا کہا.
توجہ ہے. اور اب دو بڑی سنگین بحثیں ہیں, کہہ لینے دیجئے چھوٹے چھوٹے جملوں میں, حالانکہ دست ادب جوڑ کے میں عرض کر رہا ہوں ان میں سے ہر جملہ مستقل تقریر چاہتا ہے. لیکن بہرحال پروفیسر نیر مسعود صاحب کی روح شاد ہوگی انشاءاللہ. مجھے معلوم ہے کہ وہ کس قدر فضائل اہل بیت اطہار سے ذوق اور شغف رکھتے تھے. مجھے معلوم ہے, مجھے معلوم ہے کہ نسلاً اور ذاتاً اور شخصیت کے اعتبار سے ان میں کس قدر ہم آہنگی اور مناسبت تھی. ان مطالب سے سب کو معلوم ہے, آپ حضرات کو مجھ سے زیادہ معلوم ہے. یاد رکھیے گا, ایک بحث ہوتی ہے سرکار رسالت ماں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے, وہ کیا بحث ہوتی ہے. یہ تو خیر بہت ہی پست سطح کی بحثیں ہیں, پتہ نہیں کیسے لوگ کرتے ہیں. مصطفیٰ ہمارے جیسے, وہ بالکل ہمارے جیسے تھے, وہ بالکل ہمارے جیسے تھے. ارے آپ میں سے کوئی دو ایک جیسا نہیں ہے, یا دل کے اندھے ہیں, یا عقل کے اندھے ہیں, یا آنکھوں کے اندھے ہیں. کوئی دو چیزیں ایک جیسی نہیں ہیں. ارے کسی مرغزار میں چلے جاؤ, کوئی دو پرے کا ایک جیسا نہیں ملے گا. کسی چمن میں چلے جاؤ, کوئی دو گلاب کی پنکھڑیاں ایک جیسی نہیں ملیں گی. دنیا کے تمام انسانوں کا جائزہ لو, کسی دو انسان کی آواز ایک جیسی نہیں ہوگی. دو جڑواں بچے جو پیدا ہوتے ہیں, وہ جڑواں بچے بھی ان کی آوازیں الگ الگ ہوتی ہیں. یعنی جب آواز الگ ہے اس کا مطلب فکر الگ ہے, سوچ الگ ہے, ذوق الگ ہے. یعنی ایک ساتھ پیدا ہوئے ہیں, ایک ماں باپ کی صلب اور کوکھ سے پیدا ہوئے ہیں, لیکن دونوں شخصیتیں الگ الگ ہیں. جب دو جڑواں بھائی ایک جیسے نہیں ہو سکتے, تو محمد تمہارے جیسا کیسے ہو سکتا. ان فکروں سے بلند ہوئیے, پہلے اپنی معرفت حاصل کیجئے اپنی, اس کے بعد مصطفیٰ کے سلسلے میں گفتگو کیجئے گا. اور بس تیزی سے آگے بڑھوں. عجب عجب, دشمنان رسالت نے, دشمنان نبوت نے شروع سے عجب انداز سے سیرت لکھی ہے, عجب انداز سے سیرت لکھی ہے. اس وقت ممبر پر میں ہوں, ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. عجب انداز سے سیرت لکھی. یہ جتنی سیرت کی کتابیں ہیں مشہور, ان سب میں حقیقی سیرت پیش نہیں کی گئی ہے, مسخ شدہ سیرت پیش کی گئی ہے. اور جتنی صحیح سندیں لاتے ہیں ان میں سے بیشتر سندیں جعلی ہیں. جس نے حدیث گڑھی اس نے سند بھی گڑھی. حدیث گڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ متن گڑھ لیا صرف. اگر مجھے کوئی افواہی پھیلانی ہے لکھنؤ میں, تو میں کسی ناقص کا نام تھوڑی لوں گا, میں تو مولانا قلب صادق صاحب کا نام لوں گا. میں آیا تھا لکھنؤ, میری سرکار سے ملاقات ہوئی, سرکار نے یہ بات کہی. خدا وہ دن نہ دکھائے کہ میں ایسی کبھی کوئی حرکت کروں, مثال دے رہا ہوں, یہ ڈر مجھ سے نہ رکھیے گا. اور ہمارے جس نے گڑھی روایتیں اس نے سندیں گڑھی. اور میرے استاد حدیث اور شیخ اعجازہ جو اپنے زمانے میں ایک عالم تھے, ایک ستون تھے علم حدیث اور علم رجال کے, علامہ سید مرتضی العسکری رحمت اللہ علیہ, انہوں نے اس فقیر کو ان سے اذن روایت اور اجازہ حدیث حاصل ہے. انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے عظیم الشان, اور جس کتاب کا آج تک کوئی جواب نہ آ سکا. اس کتاب کا نام ہے 150 صحابی مختلق. 150 ایسے صحابی جو اصل میں کسی ماں نے جنم نہیں دیے,
50 बरस के बाद, 100 बरस के बाद, 200 बरस के बाद जिन लोगों ने किताबें लिखी, फर्जी नाम गढ़ लिया, कहा फला सहाबी थे, उन्होंने ये फरमाया। और ये तहकीकी काम है, अफसाना नहीं है, तहकीकी काम है। माफ कीजिएगा, मैं दस्ते अदब जोड़ के माफी चाहता हूं, बहुत दूर से आया हूं, मेहमान होने का फायदा उठा रहा हूं, और दामन वक्त में अगरचे गुंजाइश नहीं है लेकिन बहस छिड़ गई तो मैं गालिबन, मुझे मालूम है मेरे बाद बिरादर मोहतरम जनाब मिर्ज़ा यासूब साहब मजलिस पढ़ेंगे, खिताब फरमाएंगे, परवरदिगार उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए और उनसे कौम को इस्तेफादे का मौका अता फरमाए। बहरहाल मैं उनसे भी माजरत चाहता हूँ, ताखीर हो रही है और सारे मजमे से, लेकिन ये मतालिब ऐसे हैं जो सिमट नहीं पा रहे हैं वाकई, और मैं समेटना भी नहीं चाह रहा हूँ, यानी इन मतालिब को आ गए हैं ना जबान पर तो कह के आगे बढ़ूं हैं। रसूल की सीरत जो लिखी गई, रसूल और अहले बैत रसूल, रसूल और आले रसूल की सीरत जो लिखी गई, वो मोहब्बत रसूल में कम लिखी गई। अदावत रसूल का जज्बा दिल में रखकर ज्यादा लिखी गई, वरना खुदा की कसम एक जुमले में आपकी जहानतों में भरोसा करके अर्ज कर रहा हूं, एक जुमले में आपका जहन इस्तदलाल भी कायम कर लेगा, नतीजे तक भी पहुंच जाएगा। जो नबी कह रहा है कि मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम आबो गिल के दरमियान थे, मुसलमान कह रहा है कि उस पर वही नाजिल हुई जब वो 40 बरस का हो चुका था। रसूल कह रहे मैं उस वक्त नबी था जब आदम आबो गिल के दरमियान थे, मुसलमान कह रहा है कि नहीं ये नबी नहीं थे, इन्हें खुद पता ही नहीं था कि नबी हैं। क्या पुरलुत्फ रिवायतें, पत्थरों को मालूम था मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह नबी होने वाला है, दरख्तों को मालूम था मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह नबी होने वाला है, जिनों को मालूम था मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह नबी होने वाला है, काहिनों को मालूम था मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह नबी होने वाला है, मसीही को मालूम था कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह नबी होने वाला है, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को नहीं मालूम था। कि मैं नबी हूं, होने वाला नहीं हूं, नबी होने वाला नहीं हूं, नबी हूं। क्या करूं, मैं अपनी आदत से मजबूर हूं और मेरा जहन यहां फिर फलसफे का एक मसला सामने याद दिला के आगे बढ़ जाऊं। फलसफियों ने मकाम जाल में एक इस्तेलाह इस्तेमाल की है, एक है जाल बसीत, एक है जाल मुरक्कब। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जो चीज खल्क की है वो जाल बसीत के उनवान से खल्क की है, ये नहीं आदम को आदम बनाया फिर बशर बनाया। यानी क्या, यानी क्या, यानी क्या, आदम को आदम बनाया फिर आदम को आदम बनाया, सुभान अल्लाह, क्या फलसफा है। परवरदिगार ने कुन कहा और आदम बन गए, ये कुन कहा, ये मजाज़े कुरानी है जो मैं भी इस्तेमाल कर रहा हूं, और कुन वही अलामत कलेमा है, कलेमा कुन क्या है, कलेमा कुन के नतीजे में जो खल्क होगा वो क्या होगा, शजरा। बस समेटने की कोशिश कर रहा हूं, समेटने जो जो जुमले रह गए अब वो आप जाने, आपकी जहानतों पर एतमाद करके आगे बढ़ता जा रहा हूं। परवरदिगार ने कुन फरमाया जिस चीज का इरादा किया, कुन फरमाया यानी जिस चीज का इरादा किया, इरादा इलाही का इस्तेआरा लफ्जी है कुन। वरना क्या वो कुन फरमाता है, काफ नून पेश कुन फरमाता है, कुन तो वो कहे जिसके पास ये जबान हो, मखारिज हो, हलक हो, जिस्म हो। अल्लाह कुन, हर्फ कुन खुद उसकी ज़ाते गिरामी से हर्फ कुन नहीं सादिर होता, उसका इरादा तख्लीक का होता है, उस इरादे का लफ्ज़ी इस्तेआरा कुन है, और वो जिस शय में चाहता है आवाज़ पैदा कर देता है। तूर पर मूसा जाए तो शजर में आवाज़ पैदा कर देता है, और मेराज पर मुस्तफ़ा जाए तो वहाँ भी आवाज़ पैदा कर देता है,
اور جس کے لہجے میں چاہتا ہے آواز پیدا کر دیتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے۔ وہ کن کہتا نہیں ہے، جس شے سے چاہے کن کہلوا دے۔ موسیٰ طور پر جائیں تو ان کی نبوت کی تصدیق کے لیے شجر طور میں گویائی پیدا ہو جائے۔ مصطفیٰ سنگریزوں کو اٹھا لے تو ان کے ہاتھوں پر سنگریزے گواہی دینے لگے، اور جان مصطفیٰ کوئی حجر اسود کے سامنے پہنچ جائے۔ تو حجر اسود گواہی دے۔ بس دو جملے کہوں گا، اس کے بعد مسائل۔ باتیں بہت ہیں، تسلسل میں کہتا چلا نہ ہو تو بہت مطالب ہیں۔ دو جملے تو یاد رکھیے گا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا جیسا نہ سمجھیے گا، اپنا جیسا نہ سمجھیے گا، ورنہ خاک نہیں راکھ ہو جائیے گا۔ وہ بھی کہاں کی؟ جہنم کے بالکل آخری طبقے کی۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کلمت اللہ علی الاطلاق۔ اب عرض کروں، جیسے آپ بشر پیدا ہوئے ہیں، بھئی اجازت دیجئے ایک مثال دینے کی، شاعر بیٹھے ہیں میرے سامنے، اور شاعر گھر پروفیسر شمس الرحمان فاروقی تشریف فرما ہے، اور بہت سے حضرات تشریف فرما ہیں اپنی اپنی جگہ، ہر شخص ایک دبستان ہے۔ تو میں عرض کروں، یہ جملہ آپ سب نے سنا ہوگا، لکھنؤ ہے یہ، لکھنؤ سخن پرور، یہاں تو امی شعرا پائے جاتے ہیں، کتابیں لکھی گئی ہیں لکھنؤ کے امی شعرا۔ اس میں میسج کیا ہے سمجھے؟ مثال کس لیے دے رہا ہوں؟ یہ عام تصور ہے کہ شاعر بن نہیں سکتا کوئی، شاعر فطری طور پر پیدا ہوتا ہے، یعنی جو شاعری کا ملکہ فطری طور پر لے کر پیدا نہیں ہوا ہے، وہ لاکھ علم عروض پڑھ لے، وہ تختی کر کے اچھا خاصا شعر بگاڑ تو سکتا ہے۔ وہ کوئی ڈھنگ کا شعر کہہ نہیں سکتا، اس لیے کہ فطری طور پر شاعر نہیں ہے۔ تو شاعر فطری طور پر ملکہ شعر لے کے پیدا ہوتا ہے، فنکار فطری طور پر ملکہ ہنر لے کے پیدا ہوتا ہے، ادیب فطری طور پر ادیبانہ ایک شعور لے کر پیدا ہوتا ہے۔ جو شخص پیدا ہوتا ہے وہ اپنی انفرادیت لے کر پیدا ہوتا ہے۔ نبی پیدا ہوتا ہے تو آپ کا جیسا پیدا ہوتا ہے۔ شاعر شاعر پیدا ہوتا ہے، اور نبی جناب کا جیسا پیدا ہوتا ہے۔ شاعر پیدائشی شاعر ہوتا ہے، واقعی اگر پیدائشی شاعر نہ ہو تو کیا کیا عروج کی ٹھوکریں کھاتا ہے، اور کیا کیا بحروں میں موجیں جب تلاتم کا شکار بناتی ہیں اسے، تو اس کا وجود واقعی بھی ریزا ریزا ہو کر نہ جانے کتنے اتوار میں بٹ جاتا ہے۔ نبی، اسی لیے ہم کہتے ہیں یہ تقریبی مثال ہے، تقریبی، ذہن کو، ذہن ایک معنی کو ذہن سے قریب لانے کے لیے عرض کر رہا ہوں۔ جیسے آپ یہ کہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ شاعر پیدائشی طور پر شاعر پیدا ہوتا ہے، وہ لکھے پڑھے نہیں پھر بھی شعر کہہ سکتا ہے، یعنی شاعر اگر فطری شاعر ہے، پیدائشی شاعر ہے، تو لکھنؤ یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ آف اردو میں جا کر اسے بی اے ایم اے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ممکن ہے کوئی پی ایچ ڈی ہو مگر شعر کہتے وقت ہکلاتا ہو، اور ممکن ہے یہ امی اگر فطری شاعر ہے تو روانی کے ساتھ پرمانی شعر کہتا چلا جاتا ہو۔ اگر یہ شاعر کی تقریبی مثال ذہن میں رہ جائے تو یاد رکھیے گا، نبی پیدا ہوتا ہے، ولی پیدا ہوتا ہے، امام پیدا
پیدا ہوتا ہے. صلوات پڑھ دے محمد والے. یہ وحدت کلمہ ہے, کلمۃ اللہ, کلمہ طیبہ, شجر طیبہ, اس میں وحدت ہے. جس طرح اسلوب اور شخصیت میں وحدت ہوتی ہے, اسی طرح وجودی دنیا میں حقیقتاً وحدت ہے. بس آپ تو ذوق بلا رکھتے ہیں, بس یہ جملہ یاد رکھیے گا, خدا کی قسم, قرآن کی قسم, اللہ کی وحدانیت کی قسم, تمام انبیاء کی نبوت کی قسم, حقیقت نبوت منحصر ہے نور مصطفیٰ میں, اور ذات اور وصف نبوت کی وحدت کو سمجھنا ہو تو جوانوں بچوں یہ مثال یاد رکھنا. یہ روشنی کی کرنیں دیکھ رہے ہو, اس میں پرانی تھیوری ہے کہ فوٹونز ہوتے ہیں, یعنی کچھ نور کے ذرے ہوتے ہیں, نور پارے ہوتے ہیں, اور وہ نور پارے ضیاء سے, ضوء سے, نور سے, روشنی سے منفک نہیں ہوتے. نور کی کرن, نور کا ذرہ, ذرہ ہوتا ہے مگر اس سے کبھی بھی کسی بھی حالت میں اس کی روشنی کو جدا نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح محمد وہ ذات ہے جس سے نور نبوت کو کبھی جدا نہیں کیا جا سکتا. اصلاً نبوت کا نور پرتو ذات مصطفیٰ ہے, جس جس پر یہ پرتو پڑا وہ نبی بنتا چلا گیا. آدم نبی اس لیے بنے, نوح نبی اس لیے بنے, ابراہیم نبی اس لیے بنے. حقیقت نبوت, حقیقت نبوت, حقیقت نبوت ذات مصطفیٰ میں منحصر ہے, اور یہی دلیل ختم نبوت ہے. جس میں منحصر اسی پر ختم. جس میں منحصر اسی پہ ختم, آغاز بھی اسی سے, اختتام بھی اسی پر. پرتو آتے رہے, گزرتے رہے, وہ تب بھی نبی تھا, اب بھی نبی ہے, قیام قیامت تک نبی رہے گا. اور یہی شان ولی کی ہوتی ہے. بس گفتگو سمیٹ رہا ہوں. کیوں ہوتی ہے؟ ولایت نور ہے, اور یہ اس ذات سے جدا نہیں ہو سکتا. خاک کے پتلے راکھ میں لوٹ پوٹ کے ولی اللہ نہیں بن سکتے. میں نے تو خاک ہی کہا ہے, آپ جو چاہے کہہ لیں. خاک کے پتلے بتوں کی دھون میں نہا کر ولی اللہ نہیں بن سکتے. نبی نبی پیدا ہوتا ہے, ولی ولی پیدا ہوتا ہے, اس لیے کہ اس کی ذات کلمۃ اللہ ہے. اب میں مصائب نہیں پڑھوں گا, آپ کے ذوق پر چھوڑتا ہوں. جو کلام اللہ ہوتا ہے, کلمۃ اللہ ہوتا ہے, اس کی ذات میں اور کلام میں وحدت ہوتی ہے. جو شجرہ کلمہ طیبہ کا مصداق ہوتا ہے, اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دو تب بھی نو کے نیزہ پر کلمہ بلند رہتا. اسی لیے تو حضور نے فرمایا تھا حسین منی وانا من حسین, حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے ہوں. میرے قلب پر قرآن نازل ہوا ہے. اگر ذات میں اور کلام میں وحدت دیکھنا ہو تو پھر صرف مجھے نہ دیکھنا, حسین کو بھی دیکھ لینا. بس اب امامہ سر پہ بار ہے. حسین کو دیکھنا, اور وہاں جا کے دیکھنا جہاں حسین کے سینے پہ تیر پہ بست ہو. حسین کو دیکھنا اور وہاں جا کے دیکھنا جہاں حسین کے گلوئے مبارک پہ تیر پہ بست ہو. حسین کو دیکھنا
वहां जाके देखना जहां हुसैन की पेशानी पे तीर बेवस्त हो, हुसैन को देखना और वहां जाके देखना जहां हुसैन को घोड़ों की टापों से पामाल किया जा रहा। हुसैन को देखना और फिर हुसैन के सर को नौ के नैजा पे बुलंद करना, देखना कलिमे तैयबा सुनाई देता है या नहीं, देखना हुसैन किस मतानत के साथ किस शान के साथ कुरान की मजीद कुरान मजीद की तिलावत कर। अलम तर कैफ ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. يا كلمة الله يا كلمة الله. بس عزیزان گرامی آپ کی آوازیں بلند ہیں، میں نے تو اشارے کیے، میں عموماً مصائب کی پوری پوری روایتیں جو مقاتل میں لکھی ہوئی ہیں پڑھ نہیں پاتا ہوں، ممبروں پہ نہیں پڑھ پاتا ہوں، عموماً نہیں پڑھ پاتا، خدا گواہ ہے ممبر سے عرض کر رہا ہوں، یہی کتابیں تاریخ طبری تاریخ انصاب الاشراف بلادری یہی تاریخ یعقوبی یہی تاریخ مسعودی یہی کتابیں یہی تاریخ ابن عاصم کوفی یہ تاریخیں تنہائی میں راتوں کو جب پڑھتا ہوں پوری رات ماتم میں گزر جاتی ہے، اس امت ناپکار نے جو توہین رسالت کی ہے جو توہین اہل بیت رسالت کی ہے اس کی کوئی نظیر مل نہیں سکتی، میں تو مصائب بیان نہیں کر سکتا، اشارے کر کے آگے بڑھ جاتا ہوں، پروردگار جہاں شعراء اہل بیت کو بے انتہا اجر عطا فرمائے گا، خطباء اہل بیت کو بے انتہا اجر عطا فرمائے گا، وہاں کیا اس بزرگوار کو اس ادیب کو اس نقاد کو اس محقق کو اجر عطا نہیں فرمائے گا جس نے پوری زندگی مرثیہ حسین کی تحقیق میں بسر کی، مراثیہ حسینی کی شرح لکھی، مراثیہ حسین کی توضیح کی، پروردگار نیر مسعود کو اور ان کے والد گرامی کو اور ان تمام ادبا کو شعرا کو جنہوں نے خدمت حسین کی ہے، پروردگار نیابت میں زہرا کی تو اجر عطا فرمانا، زہرا کی نیابت میں تو اجر عطا فرمانا، پروردگار یہ حسین کے مرثیہ نگار اور یہ مرثیوں کے شارح انہوں نے کس انداز سے ہماری تربیت کی ہے حب اہل بیت کے ساتھ، اور حب اہل بیت کے ساتھ ساتھ کیا معرفت عطا کی ہے، مجھے انیس کے کلام میں بہت سے مقامات ہیں جو یاد آ رہے ہیں مگر طاقت بھی ساتھ چھوڑ چکی ہے، دیکھیے حسین کے مصائب لکھتے لکھتے حسین کے مصائب سناتے سناتے جب زمین طبیعت کی گداز ہو جاتی ہے، جب تخم ریزی کا موقع ہوتا ہے یعنی جب زمین زرخیز اور نم ہو کہ اس میں بیج ڈالا جائے تو وہ شجر سایہ دار بن جائے، بس وہیں انیس اور انیس جیسے توحید کا عرفان ڈال دیتے ہیں، یہ کہتے ہوئے کہ روز عاشورہ بھی اس قیامت خیز روز، حسین کا کیا عالم تھا جب وہ کہہ رہے تھے کوئی ہدیہ تیرے لائق نہیں پاتا ہے حسین، اکبر کو نظر کرنے کے بعد قاسم کو نظر کرنے کے بعد اون محمد کو نظر کرنے کے بعد اصغر کو نظر کرنے کے بعد تمام اہل بیت و انصار کو نظر کرنے کے بعد حسین کی صدا حال یہ ہے، رب سے مناجات یہ ہے، یہ معرفت کا مقام ہے، یہ ادب الہی ہے، یہ شان بندگی ہے، یہ ناز بندگی ہے، حسین کہہ رہے ہیں کوئی ہدیہ تیرے لائق نہیں پاتا ہے حسین، ہاتھ خالی ہاتھ خالی تیرے دربار میں آتا ہے حسین، ہاتھ خالی تیرے
میرے دربار میں آتا ہے حسین، بس ایک جملہ کہہ لے دیجیے آخری، حسین نے جتنے سر بارگاہ الہی میں پیش کیے جا سکتے تھے پیش کر دیے، اب کوئی سر باقی نہیں رہا تھا تو سید سجاد کی موجودگی میں سروں کی چادریں۔ اِنَّا لِلَّهِ